السلام علیکم نیوز الرٹ کے ساتھ حضرت علی اطہر کا سلام. ملک میں جاری مہنگائی جہار شے غریب عوام کے صورت سے باہر ہے. جس جگہ میں موجود ہوں اسے شہر کا کباڑی گلی کہا جاتا ہے، جو کہ شہر کے مضافات سے یہاں جو عوام ہے وہ آ کر مختلف نئے اور پرانے چیزوں کی اسٹال سجاتے ہیں. تو آئے ان غریبوں سے پوچھتے ہیں کہ مہنگائی کے اس دور میں ان کا گزر بسر کیسے ہو رہا ہے. میرے ساتھ رہے. میرا نام عبدالصمد خان ہے، میں یہاں گٹھیاں بیچتا ہوں. تو مہنگائی بہت زیادہ ہے، ابھی بالکل کاروبار ٹھپ ہو گیا. پہلے اچھا تھا، کچھ گھر کا خرچہ بن جاتا تھا. ابھی تو آٹا بھی مہنگا بہت ہو گیا، بالکل شارٹ ہے، چمن میں آٹا مل نہیں رہا ہے. اور تیل بہت مہنگا ہو گیا، پٹرول، ایرانی پٹرول بھی ان لوگوں نے مہنگا کر دیا. حالانکہ 150 روپئے لیٹر ہے، یہ ہم لوگوں کو دیتا ہے 220-230 کا دیتا ہے. تو ہم حکومت سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ تعاون کرے، ہمارا عوام پہ رحم کرے، کچھ چیزیں سستا کرے تاکہ غریب عوام صحیح زندگی گزار سکے. نہیں تو خود کو یہ زندگی گزارنا بہت مشکل ہے. ادھر پہلے تو بہت گزارا ہوتا تھا، ابھی تو بالکل گزارا ہی بند ہو گیا. بات یہ ہے کہ یہاں جو ہے بالکل جو فرق کنٹرول ہے وہ بالکل نہیں ہے. کبھی آٹا جو ہے 12,000 کا ہوتا ہے، کبھی 11,000 کا ہو جاتا ہے. آٹا مہنگا ہے، گھی مہنگا ہے، سب چیزیں مہنگا ہو چکا ہے. چمن میں کوئی چیز مل نہیں رہا ہے، تو اس لیے عوام بہت تکلیف سے گزر رہا ہے. ہم اللہ احکام سے درخواست کرتے ہیں کہ یہاں مہنگائی کو کنٹرول میں لو اور تھوڑا ارزانی کرو. عوام جو ہے بہت تنگ ہے، ایسا ہے جیسے خودکشی کرنے پہ مجبور ہے عوام. ادھر ہم یہ بارڈر سے آتے ہیں، یہ گھڑیاں بیچتا ہے. پہلے تو اچھا تھا، ابھی گزارا سخت ہے. پہلے گھی، چینی، آٹا، گیس، یہ وغیرہ وغیرہ کچھ سستا تھے. ابھی تو مہنگائی کا حد بہت بڑھ چکا ہے، گزارا سخت ہے، مشکل ہے. آٹا مہنگا ہے، آٹا 12,000 سے اوپر چلا گیا. چینی اسی طرح ہے، گھی اسی طرح ہے. گھی کا جو ہے نا مطلب ڈبہ 4,000 سے اوپر ہے. اسی طرح گیس، گیس 200 روپئے سے اوپر ہے. تو سب کچھ مہنگا ہے، تو اس وجہ سے اب آج کل گزارا بہت سخت ہے. لوگ کافی حد تک مجبور ہے، کوئی کیا کرتا ہے. کچھ لوگ گھروں سے یہ پرانے کمبل یا استعمالی چیزیں نکال دیتے، ادھر بھیج دیتے، اور پھر گھر کا آٹا اور اس طرح سبزی وغیرہ لے لیتے. اور کچھ لوگ جو ہے نا وہ سنتے ہیں کہ خودکشی پر مجبور ہے. تو یہ حالات کی وجہ سے، یہ حالات سارا حکومت کی وجہ سے. تو بارڈر کا آنا جانا تھوڑا آسان تھا، آج کل بہت دشواری ہے. ادھر سے کچھ لوگ مطلب یہ چیزیں لے کے آتے تو بڑے مشکل سے لے کے آتے. ادھر پٹائی دھلائی اس طرح ہوتا ہے، مطلب مار دیتا ہے. کیا اٹھایا، اللہ کا چر سو نہیں لائے، یہ گھڑیاں لائے کیا ہے، سمجھ گیا. تو حکومت جو ہے نا گزارا آج کل بہت سختی سے کرتا ہے. ہمارے اعلیٰ حکام سے، حکومت سے درخواست ہے کہ اس علاقے کی عوام پر رحم فرمائے اور مہنگائی کو کنٹرول کر دے، کہ تھوڑا یہ گھی اور چینی اور آٹا وغیرہ جو ہے نا سستے بھاؤ سے لوگوں کو، عوام کو مل جائے. تو مہربانی ہوگی حکومت کا.